السلام علیکم محترم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل زمانے کی پہچان ابو سلیم کے ساتھ۔ محترم دوستو، ہر ایک انسان اپنے زمانے کو پہچاننے والا ہونا چاہیے۔ اس کو اپنے ماحول اور ماحول میں ہونے والے واقعات کا علم ہونا چاہیے۔ اس کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ سردی کے موسم میں سردی کے عذاب سے کیسا بچا جائے اور گرمی کے موسم میں شدت گرمی کے عذاب سے کیسے بچا جائے۔ انسان کو انسانی مزاجوں کا بھی علم ہونا چاہیے اور یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ انسانی رشتوں کو کیسے بنایا جاتا ہے اور قائم رکھا جاتا ہے۔ اس جانکاری اور اس بصیرت کے بعد ہی انسان اپنے سماج میں خوشحالی اور خوشگواری کے ساتھ زندگی بسر کر سکتا ہے۔ یہ دنیا بنانے والی نے امتحان کے لیے بنا رکھی ہے۔ یہاں انسان کو مختلف قسم کے حالات و واقعات سے سابقہ پیش آتا ہے، کبھی مصیبت سے، کبھی آرام سے، کبھی مشکلات کا سامنا، کبھی خوشحالی کا سامنا۔ یہ سب کچھ انسان کی آزمائش کے لیے ہے، تاکہ انسان کو مختلف حالات سے گزار کر اس کو ایک اچھا اور با اخلاق انسان بنایا جائے۔ یہ خوشگوار موسم، یہ پھولوں بھری باغات، اور یہ مناظر انسان کو جنت کی نشانیاں دنیا میں ہی رکھی گئی ہیں، تاکہ انسان اصلی اور ابدی جنت کا خاصگار اور چاہنے والا بن جائے۔ دنیا کا ہر اچھا منظر اور ہر اچھی خوبصورتی آخرت کی ایک نشانی ہے، جنت کی ایک ادنی سی نشانی ہے، تاکہ انسان اس بڑے اور عظیم جنت کا خواہاں بن کر یہاں مثبت انداز فکر اختیار کرے۔ اور تعمیری رویہ اختیار کر کے ایک پرامن اور خوشحال دنیا کی تعمیر میں اپنا منفرد رول ادا کرے۔ یہ بہاریں اور یہ سبزار انسان کو ایک پربھار اور ایور گرین، ہمیشہ بہار سبزار کی طرف دعوت دیتا ہے۔
ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں پرونق اور پربہار چیزوں پر فوکس کر کے اپنے دل و دماغ کو پرسکون اور خوشگوار بنائیں تاکہ ہماری خیالات مثبت، تعمیری اور خوشگوار بن سکیں۔ یہ مناظر قدرت کی تخلیق کردہ منصوبے کے تحت بنائی گئی ہیں تاکہ ایک انسان اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی بہاروں، سبزاروں اور خوشگوار چیزوں کو دیکھ کر اس خدا اور اس اللہ کو پہچانے جس نے یہ سب کچھ بنایا۔ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل زمانے کی پہچان ابو سلیم کے ساتھ۔ آپ کا دن خوشگوار رہے۔ السلام علیکم۔